نسعى نعمل للآخرة وخير نزداد صلاحا إيمانا طوبى للإنسان تغير. ابن ابی دنیا رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب مقائد الشیطان میں اپنی اسناد سے بیان فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جب اللہ تعالیٰ نے شیطان یا ابلیس کو زمین کی طرف اتر جانے کا حکم دیا تو اس نے کہا، اے میرے رب، تو نے مجھے زمین پر بھیج دیا اور مجھے دھتکار دیا، اب میرے لیے کوئی گھر مقرر فرما دے. اللہ رب العزت نے جواب دیا، بیت الخلا. پھر شیطان نے مطالبہ کیا، میری کوئی مجلس مقرر فرما دے. اللہ رب العزت نے فرمایا، بازار اور راستے. شیطان نے پھر پوچھا، اور میرے لیے کھانا مقرر فرما دیجئے. اللہ رب العزت نے جواب میں فرمایا، ہر وہ کھانا جس پر میرا نام یعنی اللہ کا نام لے کر اس کو کھانے کا آغاز نہ کیا جائے. شیطان نے پھر دریافت کیا اور کہا کہ میرا پینا. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، ہر نشہ آور مشروب. شیطان نے اگلا سوال کیا، میری آذان مقرر فرمائیے. اللہ رب العزت نے فرمایا، موسیقی. شیطان نے دریافت کیا، اور میرا قرآن. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، شعر. شیطان نے کہا، اور میری کتاب. اللہ رب العزت نے فرمایا، جلد پر گودنا اور مختلف نشان بنانا. شیطان نے مزید دریافت کیا، اور میری بات چیت. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جھوٹ. شیطان نے کہا، اور میرے پیغمبر. اللہ رب العزت نے جواب میں فرمایا، نجومی اور کاہن. شیطان نے پوچھا، اور میرے ہتھیار. اللہ رب العزت نے فرمایا، عورتیں.